متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ڈسٹرکٹ حیدرآباد کی جانب سے ڈسٹرکٹ آفس پر آج 16 دسمبر پرجمہ کو شہداء اہم قیام، شہداء قصبہ علی گڑھ، شہداء مشرقی پاکستان، شہداء آرمی پبلک اسکول کے لیے یوم شہداء کا پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر قرآن خوانی و فاتح خوانی کا اہتمام بھی کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ انچارج ظفر صدیقی، راکن ڈسٹرکٹ کمیٹی، حق پرست رکن قومی اسمبلی صلاح الدین، حق پرست وائس پریزیڈنٹ کینٹونمنٹ بورڈ شاہد عزیز، شعبہ خواتین کی انچارج فرزانہ سعید، وراکن کمیٹی ٹاؤن انچارج، وراکن ٹاؤن کمیٹیز یو سی انچارج، وراکن یو سی کمیٹیز نامزد امیدواران برائے چیئرمین، وائس چیئرمین و کونسلرز کے علاوہ شعبہ جات کارکنوں پکا قلعہ شہدا قبرستان اور یادگار شہدا پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور اپنے شہدا کو خراج عقیدت پیش کیا۔